سعودی عرب کو کرنے کی اجازت دیں گے اور نہ ہی ہم اسلام آباد سرکار کو اجازت دیں گے کہ وہ ہمارا فیصلہ کرے گلگت بلتستان کا فیصلہ یہاں کے عوام نے کرنا ہے یہاں بسنے والے لوگوں نے کرنا ہے کہ گلگت بلتستان کا مستقبل کس طرح کرنا ہے ساتھیوں یہاں پر یہ جو ہمارا خطہ ہے 71 کے بعد بنگال الگ ہونے کے بعد یہاں ایف سی آر کا خاتمہ کیا کیونکہ 80,000 پاکستان آرمی کے لوگوں کو بنگالی عوام نے یرغمال بنایا تھا ان قیدیوں کو چھڑا کر ان کو اکموڈیٹ کرنے کے لیے بھٹو اور اجلال زیدی کے ذریعے ہمارے اس خطے میں انہوں نے فسادات کرائے شیعہ سنی فسادات کی پیچ بویا گیا اس کے بعد یہاں پر ایف سی آر کو ختم کر کے سبسیڈی دی گئی سبسیڈی میں 8-10 چیزیں تھی تیل ختم کیا چینی ختم کیا اور بی آئی اے کا سفری ٹکٹ ختم کر کے لا لا کے صرف گندم پہ آپ کو محدود کیا کیونکہ گندم کا براہ راست تعلق جنت اور پیٹ سے ہے انسان کی پیٹ کو جب آگ لگتی ہے تو وہ کسی چیز کو لحاظ نہیں کرتے گندم میں کٹوتی گندم میں کٹوتی آر پار جوڑ دو کرگل روڈ کھول دو آر پار جوڑ دو کرگل روڈ کھول دو